بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین رپورٹ سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں موسم کی بڑی اپڈیٹ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج 24 مئی توقعات کے مطابق کل مغربی سلسلے نے ملک کے مختلف علاقوں کو متاثر کیا، جس میں بالائی وسطی مغربی سندھ، شمال مشرقی بلوچستان، جنوب مغربی بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت اور کشمیر کے بعض علاقوں سے بارش، تیز آندھی اور بعض مقامات سے ژالہ باری کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت بالائی علاقوں کو شمالی بلوچستان، بالائی اور وسطی سندھ کے بعض علاقوں میں ہلکے بادل چھائے ہوئے ہیں۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں اکثر مقامات کی، جبکہ بالائی مغربی سندھ میں کہیں کہیں آندھی کے ساتھ بارش۔ اس دوران بعض مقامات پر موسلادھار بارش کے ساتھ شدید آندھی کا امکان۔ کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی پر موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ آگے بھی آپ کو موسم کی مکمل اپڈیٹ دیتے ہیں۔ جو دوست چینل پر پہلی بار آئے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو بھی سے لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ پنجاب کی موسم کی آپ کو اپڈیٹ دیں تو راولپنڈی، اسلام آباد، اٹک، گجرات، گوجرانوالہ، لاہور، جہلم، خوشاب، تلنگانگ، میاں والی، سرگودا، کلا سیدان، چکوال، پنڈی ہے، بھولوال، گوجرا، سیالکوٹ، منڈی، بہاؤالدین، حافظ آباد، شیخوپورہ، قصور، فیصل آباد، چنیوٹ، چونی، دیپالپور، سیوال، ٹوبہ ٹینک سنگھ، بہاول، لنگر، پکپتن، کمالے، چیچا وطنی، میچنو، ملتان، خانیوال، وڑھیاڑی، میلسی، بہاولپور، راجنپور، جامپور، رحیم یار خان، خانپور، لودھنا، دنیا پور، ڈیرہ غازی خان، توسا، فوروٹ، منرو، اوکاڑا، لیا، بکھر، نورپور تھل کے علاقوں میں آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش، ژالہ باری کا امکان ہے۔ یہ سلسلہ انشاءاللہ آج دوپہر سے شروع ہو جائے گا، جو رات تک گرج چمک کے ساتھ تیز ترین بارشیں ہوں گی۔ یہ سلسلہ انشاءاللہ 26 مئی تک جاری رہے گا۔ آگے بات کریں خیبر پختونخوا کی تو پشاور، مردان، کوہاٹ، سوابی، چارسدہ، نوشیرہ، ہری پلہ کی مرد، اپل وردیر، پنو، ہنگو پاڑہ، چنان، ٹانگوان، رسمیل خان، سوات، کلام، مالب، جبہ، نران، کاغان، درو، چترال میں بھی آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش، ژالہ باری کا امکان ہے۔ کہیں کہیں پر تیز ترین بارش، ژالہ باری اور طوفان بھی ہو سکتا ہے۔ اپنے شہر کا موسم جاننے کے لیے نیچے کمنٹ کریں، بہت شکریہ۔